بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خوابوں کی تعبیر. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے ہوں گے. تو ناظرین، ہم حاضر ہیں آپ کی خدمت میں ایک نئی تعبیر کے ساتھ. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو آپ لوگوں کو ملتی رہیں. تو آتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف. ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ خواب میں روٹی کھاتے دیکھنا کیسا ہے، اس کی کیا تعبیر ہے. خواب میں روٹی کھانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ دولت و نعمت پائے اور عیش و عشرت میں مصروف ہو. اور روٹی پکانا یا خریدنا، اس کی دلیل یہ ہے کہ خیر و برکت ہو اور ترقی رزق و دولت کا باعث ہے. روٹیاں جمع کرنا، مال و منال کثرت سے جمع کرے. روٹی زیادہ گرم کھانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ نقصان اٹھائے یا معمولی تکلیف کا باعث ہو. روٹی بانٹنا، مال و دولت خرچ کرے. اگر روٹی خیرات کرے تو سخی ہو جائے. روٹی جو یا مکئی کی کھانا، اس کی دلیل یہ ہے کہ بزرگی پائے، یاد خدا میں مشغول ہو، متقی و پرہیزگار ہو. روٹی باجرے کی کھانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ تنگی رزق کا باعث ہے اور پریشانی اٹھائے گا. تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو آپ لوگوں کو موصول ہوتی رہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کچھ ٹائم کے بعد. خدا حافظ.